الله أكبر الله أكبر الله أكبر جان دیں گے ہمیشہ ہی جان سار رہیں گے اس قافلے کے آپ ہی سالار رہیں گے بخشا ہے خدا نے میرے یہ تاج خلافت سو آپ ہی بس آپ ہی دلدار رہیں گے اس قید محبت میں گرفتار رہیں گے ہم تیرے وفادار وفادار رہیں گے ہم تیرے وفادار وفادار رہیں گے چلتی ہے مخالف یہ بڑی تیز بدمزی ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شعر ہے یہ دم ہے غنیمت کوئی کام کر لو اس زندگی کا بھروسہ ہی کیا ہے الحمدللہ اس شعر کو سمجھتے ہوئے ہمارے خدام جی ماشاءاللہ لگے ہوئے ہیں اور نئے سال سے آغاز بس اللہ کے محض مدد سے آج نماز تہجد سے ہوئی اس کے بعد ہمارے خدام تھک گئے اتوال تھوڑے کمزور تھے تو سارے جتنے قبرستان ہمارے جماعت میں موجود ہیں یہ ہمارے ناظم اتوال صاحب ہیں ان کو بھی ذرا غور کر لیں ماشاء اللہ اچھی محنت کی انہوں نے کافی سارے اتوال کیا ہے تم سے کیسے کام ہو رہا ہے ضلع کا صاحب کچھ کہہ رہے نظام کے ساتھ یہ نظام جیسے ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ دوسرے ہاتھ سے تیسرے ہاتھ متوی ساتھ جمع کر رہے یہ نظام ہے اس کو کہتے ہیں نظام ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر کھڑے ہونا ماشاء اللہ اس قافلے کے آپ ہی سالار رہیں گے بخشا ہے خدا نے میرے یہ تاج خلافت سو آپ ہی بس آپ ہی دلدار رہیں گے اس قید محبت میں گرفتار رہیں گے ہم تیرے وفادار وفادار رہیں گے ہم تیرے وفادار وفادار رہیں گے وہ جن کو خلافت سے ہے انکار مسلسل ہوتی ہے ہر ایک جا پہ ان کی ہار مسلسل اس فضل الہی سے جو بھی دور ہوا ہے رہتا ہے مصائب میں گرفتار مسلسل منکر خدا کے صاحب ذرہ رہیں گے ہم تیرے وفادار وفادار رہیں گے ہم تیرے وفادار وفادار رہیں گے جان دیں گے ہمیشہ ہی جان سار رہیں گے اس قافلے کے آپ ہی سالار رہیں گے بخشا ہے خدا نے میرے یہ تاج خلافت سو آپ ہی بس آپ ہی دلدار رہیں گے ملتے ہیں ہمیشہ ہی دعاؤں کے خزینے دیکھو خدا نے بخشے ہے انمول نگینے آقا کے ہر ایک حکم پہ لبیک ہے کہتے چلتے ہیں اطاعت
से जमात के सफीने मसरूर के ता उम्र मददगार रहेंगे हम तेरे वफादार वफादार रहेंगे हम तेरे वफादार वफादार रहेंगे जान देंगे हमेशा ही जान सार रहेंगे इस काफले के आप ही सालार रहेंगे बख्शा है खुदा ने मेरे ये ताजे खिलाफत सो आप ही बस आप ही दिलदार रहेंगे हर दौर में है जिसने जमात को संभाला बच्चों की तरह हमको खिलाफत ने है पाला